جائے کہ جس وقت قبض روح ہو جائے گا اور فرشتہ اگرچہ اس کی تھوڑی سی کیفیات باقی ہیں جو انشاءاللہ اگلی نشست میں بیان کریں گے اس وقت ملک الموت آپ جب لوگ رونے چلانے لگیں گے اعزہ و اقربہ اس وقت ملک الموت آپ کے گھر کے دروازے کو پکڑ کر کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا بخدا نہ تو میں نے اس کی روزی کھائی ہے نہ اس کی عمر کو کم کیا ہے اور میں تمہارے گھر آئندہ بھی اسی طریقے سے آتا رہوں گا یہاں تک کہ میں تم میں سے کسی ایک کو بھی زندہ نہ چھوڑوں گا روایات میں ملتا ہے کہ اگر لوگ ملک الموت کی اس گفتگو کو اپنے کانوں سے سن لیں تو اپنے مردوں کو رونا بھول جائیں اور اپنی حالت زار کے اوپر آنسو بہانے لگے برحمتک یا ارحم الراحمین وصلی